बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। आज हम बिफज़्ल ही ताला कुरान मजीद की सूरत अल-बक़रा का आगाज़ कर रहे हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने सूरत अल-बक़रा का आगाज़ 3 हरूफ से किया है, जैसे कि और कई सूरतों का आगाज़ भी इसी तरह अलग-अलग हरूफ से किया गया है, जिनको इस्तिलाही तौर पर हरूफ मुक़त्तआत कहा जाता है। यानी हर हर्फ कटा कटा हुआ है, अलग-अलग है। रब ताला के इरशाद है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह। अल्लाह तबारक व तआला ने 3 हरूफ से सूरत अल-बक़रा का जैसे आगाज़ किया, ये हरूफ मुक़त्तआत के बारे में तमाम उलमाए दीन, मुफस्सिरीन, मुहद्दिसीन, अइम्मा और फ़ुक़हा, मुज्तहिदीन मुत्तफ़िक़ हैं कि इन हरूफ का हकीकी माना है। एक तो ज़रूरी बात यह है कि इनका कोई माना है, बेमाना नहीं बोले गए। अगर कोई शख्स फ़र्ज़ महल ये कहे कि इन अल्फाज का माना कोई नहीं, वैसे ही बोल दिए गए हैं, तो अल्लाह तबारक व ताला की शान अक़दस में तौहीन करार पाएगा, गुस्ताखी करार पाएगा। क्योंकि अगर कोई शख्स ऐसी बात बोलता है जिसका कोई माना मतलब ही नहीं होता, तो वो उस शख्स की हैसियत को कम कर देता है और उसकी वक़्त को कम कर देता है। ये बात नहीं कही जा सकती कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब मुकर्रम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक बात बयान फरमाई है, एक कलाम किया है और उसका माना ही कोई नहीं है, वो बेमाना किस्म का कलाम है, ये नहीं कहा जा सकता। लाज़िमन ये मानना पड़ता है कि इन हरूफ मुक़त्तआत का कोई हकीकी असली माना है। अब दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह तबारक व तआला तो लाज़िमन वो कलाम फरमाने वाला है, वो इनका हकीकी माना जानता है, उसको असल माना, हकीकी मुरादी माना उसका क्या है, उसके इल्म में तो है। क्या अल्लाह तबारक व तआला के सिवा किसी और को भी इसका इल्म है? तो तमाम उलमा मुत्तफ़िक़ हैं इस बात पर कि अल्लाह तबारक व तआला ने चूँकि ये कलाम अपने हबीब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ किया है, तो अल्लाह के हबीब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उसका उन हरूफ का हकीकी और असली मुरादी माना, जो अल्लाह को मुराद है जो माना, वो नबी मुकर्रम अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी जानते हैं। मगर हुज़ूर नबी मुकर्रम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अलावा कोई शख्स इनका हकीकी और असली माना नहीं जानता, सिवाय इसके कि अल्लाह ताला हबीब नबी अलैहिस्सलाम के वसीले से और आपकी बरकत से, आपकी मोहब्बत की वजह से किसी को कुछ ना कुछ वो उन हकीकी मानों में से इत्तला हो जाए अल्लाह की तरफ से, अलग बात है। लेकिन आम तौर पर यही है कि इनका हकीकी और असली मुरादी माना हबीब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिवा और कोई नहीं जानता। अगर कोई शख्स ये कहे कि नबी मुकर्रम अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी नहीं जानते इसका माना, हकीकी माना, बफ़र्ज़ माल ज़हन में किसी के आए, तो फिर उसको ये समझना चाहिए कि ये भी अल्लाह तबारक व तआला की शान अक़दस के ख़िलाफ़ होगी ये बात कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कलाम किया और वो उसके हबीब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसका माना ही नहीं समझ पा रहे, उनको उनका मतलब मफ़हूम ही नहीं समझ आ रहा। तो क्या अल्लाह तबारक व तआला को पता है इस बात का कि मैं जिससे कलाम कर रहा हूँ मेरी बात को समझ ही नहीं पा रहा, या अल्लाह को पता ही नहीं है? दोनों सूरतों में अल्लाह की शान में गुस्ताखी है। अगर कुछ शख्स ये कि अल्लाह को तो पता ही नहीं चला कि अल्लाह के हबीब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसे हकीकी माना नहीं जानते, तो भी अल्लाह की शान अक़दस में गुस्ताखी है। अगर कुछ शख्स ये कहे कि अल्लाह को तो पता तो है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी इसका हकीकी माना मतलब नहीं जानते, और फिर अल्लाह ताला उनसे कलाम बार बार ये फरमा रहा है हरूफ मुक़त्तआत में, तो अल्लाह की शान अक़दस में गुस्ताखी फिर यूँ लाज़िम आती है कि क्या एक बंदा जब समझ लेता है कि जिससे मैं बात कर रहा हूँ वो मेरी ज़ुबान ही नहीं समझता, वो मेरी बात को नहीं समझता, तो फिर वो क्यों बात कर रहा है उनसे? वो अकल और शऊर के ख़िलाफ़ है ये बात कि एक बंदा जानते बूझते ऐसी बात करे जो उसका मुखातब उसको समझ ही नहीं रहा और उसको पता है कि वो नहीं समझ रहा, फिर वही बात किए जा रहा है। तो अल्लाह तबारक व तआला की शान अक़दस में ये गुस्ताखी समझी जाती है। इसलिए ये बात मानना हर हाल लाज़िम और ज़रूरी है कि अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इसका हकीकी तमाम हरूफ मुक़त्तआत का असली और हकीकी माना, मुरादी माना मालूम है। इस तरह कलाम करने में बहुत सारी हिकमतें हैं, उन सारी हिकमतों का अहाता तो कोई एक शख्स नहीं कर सकता।
جو بھی اللہ کے فضل و کرم سے کچھ بات سمجھ میں آئی وہ میں آپ کی خدمت پہ عرض کرتا ہوں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ اس دنیا میں جب اللہ کے نبی علیہ السلام تشریف لائے، آپ نے اعلان نبوت فرمایا، تو اس بنی نوع انسان کے لیے علم کا ایک نیا زمانہ شروع ہو گیا، ایک نیا باب کھل گیا، ایک نیا دروازہ کھل گیا، ایک نیا عہد شروع ہوا۔ اور اسی کی ایک مثال یہ ہے جیسے کہ آج کی دنیا میں تمام ممالک میں دنیا کے ممالک میں یہ ہے کہ جو راز کی بات ہوتی ہے اور کسی ایسے شخص کو ایک شخص کو بتانی ہوتی ہے اور یہ خطرہ ہوتا ہے کہ وہ راز کھل نہ جائے، تو کوڈ ورڈز کے اندر بات کی جاتی ہے۔ یہ ساری دنیا میں اب مسلمہ ہے کہ خفیہ قسم کی جو باتیں کہ تاکہ کسی اور کو یہ معلوم نہ ہو جائیں یا دشمن تک راز نہ پہنچ جائے، تو پھر اپنے کسی شخص کو پیغام رسانی کے لیے کوڈ ورڈز استعمال کیے جاتے ہیں۔ تو گویا یہ جو طریقہ ہے بات کرنے کا اور بات پہنچانے کا، کوئی راز بتانے کا اور اس کو خفیہ رکھنے کا، تو اللہ تبارک و تعالی نے اس زمانے ہی میں اس کا آغاز فرمایا اور نئے دور کا یہ آغاز اسی وقت ہوا۔ اللہ تبارک و تعالی نے بھی گویا کوڈ ورڈز کے اندر اپنے اسرار و رموز جو خفیہ اس کی قدرت کے اسرار و رموز ہیں اپنے حبیب نبی علیہ السلام کو بتائے، اور یہ دور اس وقت شروع ہو گیا۔ ایک اور پہلو بھی یہاں سے نکلتا ہے، وہ پہلو یہ نکلتا ہے کہ انسان بڑا عجیب ہے، اس کا ذہن بڑا عجیب ہے اور عقل اس کا حالانکہ ناقص ہے، مگر شیطان جو ہے وہ وسوسے اس کو ڈالتا ہے اور اس کو مغلوب کر لیتا ہے اور بہت عجیب قسم کے وسوسوں میں اس کو مبتلا کر دیتا ہے۔ مثلا کوئی بھی شخص ہے، کوئی مسلمان ہی ہو سکتا ہے اور وہ قرآن مجید کا مطالعہ کرتا ہے، اس کے تفاسیر پڑھتا رہتا ہے، سال سال سے مطالعہ کرتے ہوئے وہ یہ احساس کرتا ہے کہ قرآن مجید کو میں نے پوری طرح سمجھ لیا اور قرآن کے سارے علوم میرے پاس آ گئے۔ قرآن کے بارے میں تو رب تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ولا ربط ولا یابس الا فی کتاب مبین ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین، ہر رطب و یابس، ہر خشک و تر، اس کا علم اللہ تعالیٰ نے قرآن میں رکھا ہوا ہے۔ تو وہ اس کے سیاست میں آئے گا گویا اب میں نے تمام کائنات کے علوم کا احاطہ کر لیا ہے۔ یہ وسوسہ شیطانی اس کے ذہن میں آتا ہے اور اس کی وجہ سے وہ تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے، وہ غرور میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اور علم کا جو غرور اور تکبر ہے یہ بہت خطرناک ہے اور یہ بہت دفعہ اس کا اثر ہوتا ہے، جیسے کہ ہمیں بزرگوں نے بتایا۔ حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک مثال ہمارے سامنے بہت سارے ہمارے بزرگوں نے رکھی ہمیں سمجھانے کے لیے کہ آپ کے سامنے ایک دن زمین سے آسمان تک نور ہی نور ہو گیا اور اس میں سے آواز آئی، اے عبدالقادر میں تیرا رب ہوں، تو نے میری بڑی عبادت کر لی ہے، اب میں تیرا رب ہوں، میں تجھے معاف کرتا ہوں، آئندہ تو نے نماز تیرے سے معاف ہے اور نماز تو بے شک نہ پڑھ، میں تجھ سے راضی ہو گیا ہوں، میں تجھ سے خوش ہو گیا ہوں۔ تو حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم پڑھا اور اللہ تعالیٰ کی پناہ شیطان مردود سے مانگی۔ تو وہ شیطان ہی تھا، وہ اثر شکل میں ظاہر ہو گیا۔ اس نے کہ عبدالقادر کیسے تو نے پہچانا، کیسے تجھے پتہ چلا کہ میں شیطان ہوں، کیسے تو نور ہی نور چمک رہا تھا تیرے سامنے، تجھے کیسے پتہ چلا؟ تو حضرت غوث پاک نے فرمایا شیطان رجیم میں نے ایسے پتہ کیا کہ اللہ کے حبیب مطلق ہر رنگ میں، ہر صفت میں، ہر لحاظ میں جو اللہ کے محبوب ہیں وہ محمد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ جب ان کو اللہ تعالیٰ نے آخری زندگی کی آخری سانس تک نماز معاف نہ فرمائی، آپ بیمار بھی ہو گئے، آپ کی ظاہری اعتبار سے کمزوریاں بھی آپ کو لائق ہوئیں، مگر نماز آپ کو معاف نہیں کی گئی، تو پھر میں کون ہوتا ہوں، میری کیا حیثیت ہے؟ تو میں سمجھ گیا یہ شیطان ہے جو مجھے دھوکہ دینا چاہتا ہے۔ تو پھر شیطان نے کہا ہاں عبدالقادر تیرے علم نے تجھے بچا لیا، تیرے علم نے تجھے بچا لیا۔ حضور غوث فرمایا شیطان پھر تو مجھے دھوکہ دینا چاہتا ہے، پھر تجھے اپنے وسوسے میں پھنسانا چاہتا ہے۔ میرے علم نے مجھے نہیں بچایا، میرے رب کے فضل و کرم نے مجھے بچا لیا ہے۔ تو پھر شیطان نے کہا ہاں عبدالقادر واقعی تو انہی بندوں میں ہے جو اللہ کے خاص مخلصون بندے ہیں جن کے اوپر میرا زور نہیں چلتا، ورنہ تو بہت سارے ایسے علماء دین کو میں نے علم کا غرور و تکبر دے کر ان کو تباہ و برباد کیا ہے۔ تو یہ علم کا جو تکبر غرور پیدا ہوتا ہے یہ اس انسان میں آ سکتا ہے۔ تو کم از کم یہ اس کو خیال اگر آ جائے کہ سارے قرآن کے علم تو مجھے حاصل ہو گیا مگر مقطعات حروف مقطعات کا علم اور حقیقی مراد تو مجھے پتہ نہیں چلی،
تو شاید اس وجہ سے اس کے ذہن میں عاجزی پیدا ہو جائے، وہ عز و نیاز کی طرف آ جائے، شیطان اس وسوسے سے وہ بچ جائے، تو روح مقطعات کے جہاں اور بہت سے حکمتیں ہیں اور اسرار ہیں، ان میں سے یہ دو آپ کی خدمت میں عرض کی گئیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔